أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقط قال سبحانه تبارك وتعالى في كتاب المجيد وفرقان الحميد وقول الحق بسم الله الرحمن الرحيم إني جاعل في الأرض خليفة صلوات بيد محمد وآل عزیزان محترم قرآن پاک میں ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ میں زمین پر ایک خلیفہ بنانے والا ہوں معاملہ خلافت کا ہے اور اللہ کہہ رہا ہے کہ میں بنانے والا ہوں معبود خلیفہ اور تو بنائے گا ہم نے سنا ہے خلیفہ تو دنیا والے بناتے ہیں توجہ چاہتا ہوں خلیفہ تو دنیا والے بناتے ہیں چار لوگ مل کے جمع ہو جاتے ہیں ایک کے ہاتھ پر بیعت ہوتی ہے سب اس کو خلیفہ صاحب کہتے ہیں توجہ چاہتا ہوں عزیزان محترم سب ان کو خلیفہ کہتے ہیں کہا کہ دیکھو جسے دنیا والے بنائے اسے نہ ماننا جسے ہم بنائے اسے ماننا توجہ چاہتا ہوں عزیزان محترم جسے دنیا والے بنائے اسے نہ ماننا جسے ہم بنائے اسے ماننا میں بنانے والا ہوں تو معبود بنا دے تو اشارہ کن میں کائنات خلق کرتا ہے تو کہہ دے خلیفہ بن جائے کہ ایسے تھوڑی بنے گا ابھی کس کس کے دل میں خلافت کی تمنا ہے ہائے ہائے توجہ چاہتا ہوں عزیزان محترم کس کس کے دل میں خلافت کی تمنا ہے یہ بھی تو پتا چلے تھوڑی دیر تبھی دی گفتگو بہت دیر گفتگو نہیں کروں گا عزیزان محترم فرشتے سے کہا کہ جاؤ جا کے زمین سے مٹی اٹھا کے لاؤ جاؤ جا کے زمین سے مٹی اٹھا کے لاؤ فرشتہ آسمان سے زمین پر آیا مٹی اٹھائی اٹھا کے لا کے رکھی فرشتے دیکھ رہے ہیں ہر ایک کے دل میں یہ تمنا ہے کہ ہم میں سے بن جائے مٹی رکھی ہے فرشتے آتے ہیں آ کے دیکھتے ہیں اور یہ تمنا ہے کہ ہم میں سے کوئی بن جائے کہا نہیں تم میں سے نہیں بنے گا آ رہے ہیں فرشتے جھوک در جھوک اور دیکھ رہے ہیں کہا کہ میں زمین پر ایک خلیفہ بنانے والا ہوں میں بنانے والا ہوں تو عزیزان محترم مٹی رکھی ہوئی ہے فرشتے آ رہے ہیں دیکھ رہے ہیں اور دیکھ دیکھ کے فرشتے جا رہے ہیں یہاں تک کہ دو ہاتھ نکلے بھائی سنیے گا تمہیدی گفتگو ہے یہاں تک کہ دو ہاتھ نکلے ان ہاتھوں نے مٹی کو خمیر کرنا شروع کیا
ان ہاتھوں نے مٹی کو خمیر کرنا شروع کیا، مٹی کو گوندھنا شروع کیا، یا اللہ کیا یہ تیرے ہاتھ ہیں؟ توجہ چاہتا ہوں عزیزان محترم، کیا یہ تیرے ہاتھ ہیں؟ ہم اسے خدا نہیں مانتے جو ہاتھ رکھے، ہم اسے خدا نہیں مانتے جو ہاتھ رکھے، ہمارا خدا وہ ہے جو لامحدود ہے۔ اگر ہم یہ کہیں کہ اس نے ہاتھ سے مٹی کے خمیر تیار کیا تو پھر وہ خدا نہیں۔ اگر ہاتھ رکھے تو مکان محدود میں آ جائے، دو ہاتھ نکلے، جس نے مٹی کو خمیر کرنا شروع کیا، مٹی کو گوندھنا شروع کیا، تو یہ ہاتھ کس کے تھے؟ معبود کیا تو ہاتھ بھی رکھتا ہے؟ کہا نادان، اسی دن کے لیے ہم نے کسی کے ہاتھوں کو ید اللہ کہا تھا۔ اسی دن کے لیے ہم نے کسی کے ہاتھوں کو ید اللہ کہا تھا، کیونکہ ہمیں ان ہاتھوں سے خدائی کے کام لینا تھے۔ آصف بھائی، ان ہاتھوں سے خدائی کے کام لینا تھے۔ مٹی خمیر ہو گئی، اب پھر انہی ہاتھوں کو حرکت ہوئی، اب جو حرکت ہوئی تو ایک پیکر بن کے تیار ہوا۔ یہ کس کا پیکر؟ یہ ہمارے آپ کے بابا آدم کا پیکر۔ کس نے تیار کیا؟ کہا دو ہاتھوں نے تیار کیا۔ تو عزیزان محترم، جب اپنے کو صحیح سلامت دیکھیے تو ان ہاتھوں کا شکر ادا کیجیے جنہوں نے آپ کے بابا کا پیکر بنایا تھا۔ توجہ چاہتا ہوں عزیزان محترم، ان ہاتھوں کا شکر ادا کیجیے۔ وہ ہاتھ حرکت کر رہے ہیں، پیکر بن رہا ہے، اور جب پیکر بن کے تیار ہو گیا، ہائے ہائے بھائی سنیے گا، جب پیکر بن کے تیار ہو گیا تو ایک آواز آئی کہ جب میں اس میں اپنی روح پھونک دوں، جب میں اس میں اپنی روح پھونک دوں تو تم سب کے سب اس کو سجدہ کرنا، ابھی نہیں، ابھی نہیں، جب میں اس میں، اس مٹی کے پیکر میں اپنی روح پھونک دوں تب تم اس کو سجدہ کرنا۔ ابھی اس کو سجدہ نہیں ہوگا، خالی بننے سے سجدہ نہیں ہوتا۔ آئے ہاں، بلکہ اس میں روح پھونکی جائے گی۔ کہا کہ جب میں اس میں اپنی روح پھونک دوں تب تم اس کو سجدہ کرنا۔ کسی نے ہمارے اور آپ کے چھٹے امام، ہمارے اور آپ کے چھٹے امام، امام جعفر صادق علیہ السلام سے سوال کیا،
کہ حضرت یہ فرمائیے کہ آدم کے پیکر میں اللہ نے کہا کہ ہم اپنی روح پھونک دیں، تو کیا اللہ روح بھی رکھتا ہے؟ تو کیا اللہ روح بھی رکھتا ہے؟ تو امام مسکرائے، امام نے کہا سنو، وہ ہمارے انوار تھے، وہ ہمارے انوار تھے، نہیں غور کیا آپ نے؟ معصوم نے کہا سنو، وہ ہمارے انوار تھے جو آدم کے پیکر میں داخل کیے گئے۔ جو آدم کے پیکر میں داخل کیے گئے، تو پتہ یہ چلا یہ انوار محمد و آل محمد کا کمال ہے، جب آدم کے پیکر میں جاتے ہیں تو ملک سجدہ کرتے ہیں، جب تیرہویں رجب کو کعبے میں چمکتا ہے تو خلقت سجدہ کرتی۔ کہا کہ جب میں اس میں اپنی روح پھونک دوں تب تم سب کے سب سجدہ کرنا۔ پیکر بنا رکھا ہے، ملائکہ دیکھ رہے ہیں، بھائی جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے توجہ چاہتا ہوں، کہ ملائکہ دیکھ رہے ہیں۔ کہا کہ جب میں روح پھونکوں تب سجدہ ہوگا۔ جیسے ہی روح پھونکی گئی آواز آئی وہ سجدو، سب نے سجدہ کیا، سب سجدے میں چلے گئے الا ابلیس، سوائے ابلیس کے۔ کہا تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ کیا تو عالین میں سے تھا؟ کیا تو ان بڑے لوگوں میں سے تھا جن کو سجدے کا حکم نہیں دیا گیا تھا؟ توجہ دستا مدیدان محترم، کیا تو ان بڑے لوگوں میں سے تھا جن کو سجدے کا حکم نہیں دیا گیا تھا؟ یا اللہ یہ بڑے کون تھے؟ بھائی سنیے گا، آج بہت دیر نہیں پڑھوں گا، ماشاءاللہ کافی تقریریں اور مسلسل یہاں میرے بعد مجلسوں کا سلسلہ جاری ہے، لہذا اس دروازے پر حاضر ہو جاؤں یہی میرے لیے شرف کی بات ہے۔ کبھی میں یہ نہیں کہتا کہ اس وقت پر پڑھوائیے، اس وقت پر نہ پڑھوائیے، اس وقت گرمی تیز ہے، اس وقت ٹھنڈک تیز ہے، اس وقت مجلس کا وقت نہیں ہے، لوگ کھانا کھائے بیٹھے میں، ذکر علی وقت کا محتاج نہیں ہوتا۔ توجہ چاہتا ہوں عزیزان محترم، جب سے میں مجلس سے پڑھ رہا ہوں یہاں، آپ کمیٹی کے ذمہ داروں سے پوچھئے، کبھی میں نے نہیں کہا کہ مجھے کس وقت پر پڑھوائیے، کس دن پڑھوائیے، بس خالی آ گیا اور جا کے وہاں سجدہ کر لیا، یہی میری نسلوں کے واسطے شرف ہے۔ عزیزان محترم، ملائکہ نے سجدہ کیا، آواز آئی وہ سجدو، سب نے سجدہ کیا۔ کہا کیا تو ان بڑے لوگوں میں سے تھا؟ ان بڑے لوگوں میں سے، عیسیٰ بھائی، ان بڑے لوگوں میں سے جن کو ہم نے حکم نہیں دیا تھا؟ تو معبود یہ بڑے کون تھے؟ یہ بڑے کون تھے؟ آئیے چلے ذرا بڑوں کو تلاش کرنے، ان بڑوں کو ڈھونڈنے چلیں کہ یہ بڑے کون تھے۔ حدیث رسول ملی، اول ما خلق اللہ نوری، اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو خلق کیا،
پھر کہا خلص تو آنا وعلی من نور واحد، میں اور علی ایک ہی نور سے ہوں، الگ الگ نور سے نہیں، ایک ہی نور سے. اب کائنات میں کچھ ہے نہیں، ایک اللہ دو نور، کچھ ہے نہیں، ایک پڑھانے والا دو پڑھنے والے، ایک سکھانے والا دو سیکھنے والے، ایک تعلیم دینے والا دو تعلیم حاصل کرنے والے، ایک وہ تھا جو علم دے رہا تھا، دو وہ تھے جو علم حاصل کر رہے تھے. اس نے جب دونوں نوروں کو علم سے آراستہ کر دیا، اس نے جب دونوں نوروں کو علم سے آراستہ کر دیا تو ایک نور کے سر پر تاج نبوت رکھا. اے محمد بھائی، دوسرے نور کے سر پر تاج ولایت رکھا، ان سے کہا تم اس کی نبوت پر گواہ بنو، اس سے کہا تم اس کی ولایت پر گواہ بنو، اسے کہا کہ تم اس کی ولایت پر گواہ بنو. اب اشارہ کن میں کائنات بنائی، اختیار ان کو دے دیا، کائنات ہماری، اختیار تمہارا، کنٹرول محمد و آل محمد کا، کائنات اللہ کی. کنٹرول دیکھنا ہے تو دیکھیے، ستارہ ڈیوڑی پہ اتر کے بتا رہا ہے، چاند تو ہو کے بتا رہا ہے، ڈوبا ہوا سورج پلٹ کے بتا رہا ہے، زندہ مردہ ہو رہا ہے، مردہ زندہ ہو. عزیزان محترم، عالم یہ ہے وہ بڑے کون تھے، ابھی کچھ نہیں. کن تو کندن مخفیہ میں چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، تو اپنے پہچاننے کے لیے نور محمد و آل محمد کو خلق کیا کہ یہ ہمیں پہچانے، کائنات کو خلق کیا انہیں پہچانے. ہم تو بڑوں کو ڈھونڈ رہے ہیں، تو ایک حدیث ملی، کن تو نبیین بھائی شاہ عالم بھائی فیروز بھائی سنیے، کن تو نبیین و آدم و بین الماء و تین، میں نبی تھا، آدم پانی اور مٹی کے بیچ میں تھے. کن تو نبیین، میں نبی تھا، آدم پانی اور مٹی کے بیچ میں تھے. ان کو نبوت عطا کی گئی، ان کو خلافت عطا نہیں ہوئی، ان کو خلافت عطا نہیں کی گئی. اب کیا مسلمان کہتا ہے کہ ہم محمد کے جیسے؟ اما آدم تو کہہ نہیں سکتے ہم محمد کے جیسے، میں نبی تھا، آدم پانی اور مٹی کے بیچ میں تھے.
میں چاہتا ہوں آج اس مختصر سے وقت میں فلسفہ بیعت پر گفتگو ہو جائے. کہا کہ تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ کہا کہ اس نے دلیل دی. کہا کہ تو نے مجھ کو آگ سے بنایا ہے، آدم کو مٹی سے بنایا ہے، آگ مٹی سے افضل ہوتی ہے، لہذا افضل مبذول کا سجدہ نہیں کرے گا. میرے پاس وضاحت کا وقت نہیں ہے. ماشاءاللہ پڑھا لکھا مجمع بیٹھا ہے، شعرا بیٹھے ہیں، علماء ذاکرین بیٹھے ہیں. عالم یہ ہے کہ کہا کہ تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ بتا تو، جب میں نے حکم دیا تو نے نہیں کیا. تو کہتا ہے تو نے مجھ کو آگ سے بنایا ہے، آدم کو مٹی سے بنایا ہے، آگ مٹی سے افضل ہوتی ہے، لہذا افضل مبذول کو سجدہ کیوں کر لے؟ دلیل یہ دی کہ تو نے مجھ کو آگ سے بنایا ہے. سمیر بھائی، تو نے مجھ کو آگ سے بنایا ہے، آدم کو مٹی سے بنایا ہے، آگ مٹی سے افضل ہوتی ہے، لہذا افضل مبذول کو سجدہ نہیں کرے گا. کہا کہ شیطان نے صفت بتا دی. نہیں غور کیا آپ نے؟ شیطان نے صفت بتا دی کہ شیطان مٹی کو سجدہ نہیں کرتا. کہا تو نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ کہا تو نے مجھ کو آگ سے بنایا ہے، آدم کو مٹی سے بنایا ہے، لہذا میں افضل ہوں، مبذول کو سجدہ نہیں کروں گا. میں افضل ہوں، مبذول کو سجدہ نہیں کروں گا. میں نے ہاتھ جوڑے، میں فرشتوں کی طرف مڑا، میں نے کہا اے فرشتوں، تم نے کو سجدہ کر لیا؟ تم تو نور سے بنے ہو، آدم مٹی سے بنے، شیطان آگ سے بنا، فرشتے نور سے بنے، تم نے کیوں سجدہ کر لیا؟ کام یہ تھوڑی دیکھ رہے تھے بنا کاہے سے ہے. ہائے ہائے راشد بھائی، ہم یہ تھوڑی دیکھ رہے تھے کہ بنا کاہے سے ہے، ہم یہ دیکھ رہے تھے نسبت کدھر جا رہی ہے. ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ نسبت کدھر جا رہی ہے، منصوب کدھر ہے. پتا یہ چلا خلقت آدم کے وقت دو نظریے چلے، ایک ابلیسی نظریہ، ایک ملکی نظریہ. ابلیسی نظریہ یہ دیکھتا ہے کہ بنا کاہے کا ہے، ملکی نظریہ یہ دیکھتا ہے نسبت کدھر جا رہی ہے. ملکی نظریہ یہ دیکھتا ہے نسبت کدھر جا رہی ہے. اب لوگ ہم کو چھیلتے ہیں، اما تم علم کو چومتے ہو، تابوت کو چومتے ہو، کاغذ کو چومتے ہو، کپڑے کو چومتے ہو، پتھر کو چومتے ہو. جو یہ دیکھے کہ یہ بنا کاہے کا ہے، وہ ہے شیطانی نظریے والا. Thank you.
جو یہ دیکھے بنا کہے کا ہے وہ ہے شیطانی نظریے والا، جو یہ دیکھے نسبت کدھر جا رہی ہے وہ ہے ملکی نظریے والا۔ ہم پرچم کو نہیں چومتے، ہم وفا عباس کو چومتے۔ ہم پرچم کو نہیں چومتے، ہم وفا عباس کو چومتے، ہم تابوت کو ذری کو نہیں چومتے، ہم قربانی شہادت حسین کو بوسہ دیتے۔ کہتا ہے کہ بنا کہے کا، میں اس کو سجدہ نہیں کروں گا۔ آواز آئی فخرج انکا رجیم ابا واستکبر وکان من الکافرین۔ اس نے تکبر کیا، اس نے غرور کیا، کہا کہ نکل جا تو مردود بارگاہ الہی ہو گیا، نکل جا۔ معبود کیوں نکال رہا ہے؟ کہا دیکھتے نہیں تراب کے سجدے کا انکار کر رہا ہے، تراب کے سجدے کا انکار کر رہا ہے۔ جو تراب کے سجدے کا انکار کرے جنت سے نکال دیا جاتا ہے، جو ابو تراب کی ولایت کا انکار کرے۔ فخرج نکل جا تو مردود بارگاہ الہی ہو گیا۔ نکلا نہیں، وہی دم کے کھڑا ہو گیا۔ ایک عرضی لگائی کہ مجھے صبح قیامت تک کی مہلت دے دے، صبح قیامت تک کی مہلت دے دے۔ اپلیکیشن لگائی صبح قیامت تک کی، گرانٹ ہوئی وقت معلوم تک کی۔ وقت معلوم تک کی، کہ جا میں نے تجھ کو وقت معلوم تک کی مہلت دی۔ اور جیسے ہی مہلت ملی، میں سنیے گا، جیسے ہی مہلت ملی وہی جم کے کھڑا ہو گیا اور اسے نظر ملانے لگا، کہنے لگا تیری عزت کی قسم، دارابھائی کہنے لگا کہ تیری عزت کی قسم سب کو بہکاؤں گا سوائے تیرے خالص بندوں کے۔ پتا یہ چلا شیطان کا جادو سب پر چلتا ہے، مگر کچھ خالص ایسے ہیں جن پر نہیں چلتا ہے، کچھ خالص ایسے ہیں جن پر ابلیس کا جادو نہیں چلتا۔ کہا کہ سب کو بہکاؤں گا سوائے تیرے خالص بندوں کے۔ میں نے کہا معبود، معبود یہی پر ملک الموت کو حکم دے اور اس کی روح قبض کر لے، شیطان کی روح قبض کر لے، کیونکہ تیری عزت کی قسم کھا کے جا رہا۔ زمین پر آئے گا تو شر پھیلائے گا، فساد کرے گا، خوریزی کرے گا، بھائی کو بھائی سے قتل کرائے گا، لہذا یہیں پر اس کو ختم کر دے۔ ہائے ہائے، میرے چھوٹے بھائی سنیں، بزرگ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، میں بزرگوں کے لیے نہیں پستا۔ محرم آ رہا ہے ابھی چند مہینے کے بعد، ہمارے بچوں کو ستایا جاتا ہے کہ اگر حسین طاقتور تھے تو یزید کو کیوں نہیں مار دیا۔ ادھر بھائی،
اگر حسین طاقتور تھے تو یزید کو کیوں نہیں مار دیا؟ تو ہم نے کہا اگر اللہ خالق موت ہے تو شیطان کو کیوں نہ موت دے دی؟ توجہ چاہتا ہوں عزیزان موت، کہ اگر حسین طاقتور تھے تو یزید کو کیوں نہیں مار دیا؟ ہم نے کہا اگر اللہ خالق موت ہے تو شیطان کو کیوں نہ موت دے دی؟ کہا شیطان تو رہے گا تاکہ پتا کیسے چلے کہ اللہ والا کون، ابلیس والا کون؟ توجہ چاہتا ہوں عزیزان محترم، اللہ والا کون، ابلیس والا کون؟ حسین نے بھی کہا کہ یزید تو رہے گا تاکہ پتہ کیسے چلے حسینی کون ہے یزیدی کون؟ کہا نکل جا، ہائے ہائے نکل جا، اگر میں خالی اسی واقعے کو پڑھنے لگوں تو خدا کی قسم مغرب ہو جائے واقعہ نہ تمام ہو، مگر نہیں، مجھے دوسروں کی مجلسوں کا خیال ہے۔ جنت سے نکالا گیا، کہا گیا فخرج نکل جا، آدم بھی کچھ دنوں کے بعد زمین پر تشریف لائے، جب آدم آئے تو وہاں کہہ کے آیا تھا تیری عزت کی قسم سب کو بہکاؤں گا، آدم کے گھر کے اندر انٹری لے لی، نبی خدا کے گھر کے اندر داخل ہو گیا، پتہ یہ چلا شیطان کی پہنچ نبیوں کے گھر کے اندر ہے، کبھی بیٹے کو بہکا دیتا ہے کبھی بیوی کو بہکا دیتا ہے۔ پہنچا، دونوں بھائیوں کو کہا کہ اللہ کے نزدیک کون سب سے زیادہ عزت والا، میں پورا واقعہ نہیں پڑھوں گا آپ کا سنا ہوں، قربانی رکھوائی، ایک بھائی کی قربانی قبول ہوئی دوسرے کی رد ہوئی، حابیل کی قربانی قبول ہوئی قابیل کی رد ہوئی۔ بھائی دیکھیے، بھائی بھائی اگر میل سے رہ رہے ہیں اور کوئی بہکا رہا ہے تو سمجھ لیجیے گا ابلیس ہے، مولا علی کے در سے یہ عہد کر کے اٹھئے کہ ہم بنا میں امیر المومنین اپنے بھائی سے محبت سے پیش آئیں، ذرا سی زمین، ذرا سی جائیداد، ذرا سی مکان، ذرا سی دکان، تھوڑی سی کھیتی، گاڑی گھوڑے کے لیے اپنے بھائی سے لڑیں گے نہیں۔ اتحاد المسلمین کی باتیں تو سب کرتے ہیں مگر اتحاد المومنین کی بات کوئی نہیں کرتا۔
مولا علی کے در سے یہ عہد کر کے اٹھئے کہ یا علی میں آپ کو گواہ کرتا ہوں کہ ہم اپنے بھائی سے جو گلے شکوے وہ بنام میں ولایت امیر المومنین اور بنام میں حسین ابن علی سب ختم کر دیں گے اور اپنے بھائی کو گلے سے لگا لیں گے. آپ بڑے ہوں یا چھوٹے ہوں اگر کسی کا بھائی اس سے ناراض ہے اور آپ علی کے گھر سے سجدہ کر کے جا رہے ہیں تو بنام ولایت اس کو گلے سے لگا لیجئے. خدا کی قسم اتنا ثواب ملے گا آپ کو کہ آپ کو اندازہ نہ ہوگا. تو دونوں بھائیوں کو بہکایا کہا کہ قربانی رکھو. دونوں نے قربانی رکھی. حابیل کی قربانی قبول ہوئی, قابیل کی قربانی رد ہوئی. بہت جلدی جلدی آپ متوجہ رہیے جہاں جہاں تک آواز جا رہی ہے. قابیل کو آیا غصہ. غصہ کس پر آیا؟ اللہ پر. اللہ تو وہاں تھا نہیں, تو ایک اللہ والا موجود تھا. اللہ والا موجود تھا, اس نے اللہ والے کا قتل کر دیا. پتا یہ چلا یہ مزاج دنیا بن چکا ہے. غصہ آتا کسی پر ہے, اترتا کسی پر ہے. اصل میں محمد تو پورے مکے کی آنکھ کا تارہ تھے. یہ زمانہ محمد کا مخالف کیوں ہو گیا؟ لا الہ الا اللہ کہا تھا بھائی موجود بھائی. لا الہ الا اللہ کہا تھا. پتا یہ چلا محمد سے کوئی دشمنی نہیں تھی, اصل دشمنی تھی اللہ سے. اگر اللہ مل جاتا تو یہ محمد کے دشمن نہ ہوتے. اگر محمد کو قتل کر دیتے تو علی کے دشمن نہ ہوتے. اگر علی کو زیر کر لیتے تو حسن کے دشمن نہ ہوتے. اگر دولت کے بل پر حسن کو خرید لیتے تو حسین کے دشمن نہ ہوتے. اگر طاقت کے بل پر حسین سے بیعت لے لیتے تو عزاداری کے دشمن نہ ہوتے. آج جو لوگ عزاداری کے دشمن ہیں, اصل میں یہ عزاداری کے دشمن نہیں ہیں, یہ دشمن ہیں اللہ سے. نکالتے ہیں حسین کی عزاداری سے. تو قابیل نے حابیل کا قتل کیا. آدم قبر حابیل پر بیٹھ کے روئے اور جب اٹھے تو قابیل پر لعنت کرتے ہوئے اٹھے کہ آدم یہ آپ کیا کر رہے ہیں, آپ حابیل پر رو رہے ہیں قابیل پر لعنت کر رہے ہیں. ہم نے سنا ہے کمزور لوگ روتے ہیں, جن کے پاس طاقت نہیں ہوتی وہ روتے ہیں. نشاط صاحب جن کے پاس طاقت نہیں ہوتی وہ لوگ روتے ہیں, جن کے پاس اسلحہ نہیں ہوتا لشکر نہیں ہوتے وہ لوگ روتے ہیں. اور جب آدم رو چکے, آنکھ کے آنسو سوکھے نہیں تھے, تو قابیل پر لعنت کرتے ہوئے اٹھے. اے آدم یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ کہا کہ سنو, ہم اے آدم, تم ہو آدمی, ہم اے ابو البشر, تم بشر. عقل مند باپ وہ ہوتا ہے جو اپنی زندگی میں اپنی میراث بانٹ کے چلا جائے تاکہ بعد میں اولادوں میں جھگڑا نہ ہو. عقل مند باپ وہ ہوتا ہے جو اپنی زندگی میں اپنی میراث بانٹ کے چلا جائے تاکہ بعد میں اولادوں میں جھگڑا نہ ہو.
آدم نے بھی اپنی میراث اپنی زندگی میں بانٹ دی، شہید کے حصے میں آنسو لکھ دیے، قاتل کے حصے میں لعنت۔ آدم سلسلہ نبوت کے پہلے، علی سلسلہ امامت کے پہلے، آدم کے دو بیٹے، ایک قاتل ایک مقتول، علی کے دو بیٹے، دونوں جنت کے جوانوں کے سردار۔ آدم وہ کہ جب جنت سے نکالے گئے تو لباس جنت اتار لیا، علی وہ جن کے گھر میں لباس ہے جنت بھی آیا، طعام ہے جنت بھی آیا۔ عزیزان محترم، علی بھگوان مجلس مختصر کر رہا ہوں، غدیر میں جن کے لیے رسول نے اعلان پہلے کیا، مولا علی کی خلافت و علی کی ولایت، پہلے رسول نے اعلان کیا، من کنت مولا فہذا علی مولا۔ جب اعلان کر دیا، بنایا نہیں، ولی بنایا نہیں، اعلان کیا، نبی جو ہے وہ بناتا نہیں ہے، اعلان کرتا ہے۔ اللہ کا کام بنانا ہے، محمد کا کام بتانا ہے، ہمارا آپ کا کام ماننا ہے۔ انہوں نے اعلان کیا، اعلان پہلے کیا، علی کے ہاتھ پہ بیعت بعد میں کرا۔ بھائی سنیے گا، مولا علی کے ہاتھ پہ بیعت بعد میں کرائی، اپنا گلابی امامہ، تاخیر تو نہیں ہو رہی، اپنا گلابی امامہ جس کا نام صحاب تھا، پنک کلر کا، مولا علی کے سر پہ باندھا اپنے ہاتھوں سے۔ صحابہ سے کہا آؤ علی کے ہاتھ پہ بیعت کرو، صحابہ نے مولا علی کے ہاتھ پہ بیعت کی، اعلان پہلے کیا، بیعت بعد میں ہوئی۔ پتا یہ چلا جو اللہ کی طرف سے بنتے ہیں ان کا اعلان پہلے ہوتا ہے، بیعت بعد میں ہوتی ہے۔ توجہ چاہتا ہوں عزیزان محترم، اعلان پہلے ہوتا ہے، بیعت بعد میں ہوتی ہے۔ فوراً مجمع کہے گا، پھر وہ جو چوتھی منزل پر مولا علی کے ہاتھ پہ بیعت ہوئی، وہ کیا تھی؟ ایک دم نوجوان ذہن جاگے گا، بیدار ہوگا، اور وہ یہ کہے گا کہ وہ جو چوتھی منزل پر مولا علی کے ہاتھ پہ بیعت ہوئی وہ کیا تھی؟ بھائی دیکھیے، جب رسول اللہ کو مولا علی غسل دے رہے تھے تو رسول اللہ کے چچا جناب عباس ابن عبد المطلب کو مولا علی نے بلایا، جو مولا علی کے بھی چچا تھے، کہا کہ میں چاہتا ہوں چچا اس ثواب میں آپ شریک ہو جائیے، مگر آپ کی آنکھ پر میں پٹی باندھے دیتا ہوں۔ رسول اللہ نے یہ کہا ہے کہ وقت غسل اگر کسی کی نگاہ علی تمہارے علاوہ میرے جسم پر پڑی تو اسی لمحے اندھا ہو جائے گا، اور روز محشر بھی وہ اندھا اٹھے گا، روز محشر بھی وہ اندھا اٹھے گا۔ تو جناب عباس ابن عبد المطلب
پانی دے رہے ہیں مولا علی غسل دے رہے ہیں. جب غسل دے چکے تو مولا علی آگے بڑھے, جناب عباس ابن عبد المطلب کی آنکھوں سے پٹی کھولنے لگے. تو انہیں نے مولا علی کو روکا, کہا بھتیجے ذرا اپنے ہاتھ دو. کہا چچا ہاتھ کو مانگ رہے ہیں؟ کہا میں تمہارے ہاتھ پر بیعت کرنا چاہتا ہوں, میں تمہارے ہاتھ پر بیعت کرنا چاہتا ہوں. کہا چچا بیعت تو کرنا چاہتے ہیں؟ کہا کہ بیعت اس لیے کرنا چاہتا ہوں جب مدینے والے یہ دیکھیں گے کہ رسول کے چچا عباس نے بیعت کر لی تو پورا مدینہ تمہاری بیعت کر لے گا. مولا علی نے اپنا ہاتھ کھینچا, ان کی آنکھ سے پٹی کھولی, ہاتھ نہیں دیا, کیونکہ یہ کل کو مورخ لکھتا وہ تو عباس نے بیعت کی تھی اس لیے علی بن گئے. یہ اللہ کی طرف سے بن کے آئے ہیں, یہ اللہ کی طرف سے بن کے آئے ہیں. مولا علی نے اپنا ہاتھ نہیں دیا تو چوتھی منزل پر کیوں ہاتھ دیا؟ بھائی سنیے, اگر مجلس تمام ہو رہی ہے کہ پھر مولا علی نے چوتھی منزل پر ہاتھ کیوں دیا بیعت کے واسطے؟ جب زمانہ مولا رسول اللہ کے بعد اپنے بنائے ہوئے نظام سے عاجز آ چکا. ہائے ہائے, اپنے بنائے ہوئے نظام سے جب زمانہ عاجز آ چکا, تین قدم بھی نہ چل پایا علی کے بغیر, تین قدم بھی نہ چل پایا مولا علی کے بغیر, مولا علی کے در پر آیا, کہنا یا علی اپنا ہاتھ دو, ہم بیعت کرنا چاہتے ہیں, اپنا ہاتھ دیجئے ہم بیعت کرنا چاہتے ہیں. مولا علی نے کہا کہ جیسے تم رسول کے بعد فلا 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 کو بنا چکے ہو, جس کو چاہے اس کو بنا لو, مجھے تمہاری بیعت کی ضرورت نہیں ہے, مجھے تمہاری بیعت کی ضرورت نہیں ہے. مگر وہ کہنے لگے نہیں یا علی, ہم تو آپ ہی کو چاہتے ہیں. تو علی نے کہا پھر میری شرطیں سنو. میری شرطیں کیا کیا ہیں؟ کتاب خدا پر عمل کروں گا, سنت رسول پر عمل کروں گا, سیرت شیخین پر عمل نہیں کروں گا. کیا کہا؟ کتاب خدا پر عمل کروں گا, سنت رسول پر عمل کروں گا, سیرت شیخین پر عمل نہیں کروں گا. اس کا مطلب یہ نہ کتاب پر عمل ہو رہا تھا نہ سنت پر عمل ہو رہا تھا, ورنہ کوئی تو کھڑے ہو کے کہتا کہ یا علی کتاب و سنت پر تو عمل ہو رہا تھا. کہا یا علی ہمیں منظور ہے, ہاتھ دیجئے. بھائی سنیے گا, مولا علی نے کہا بیعت یہاں نہیں ہوگی, چھپ کے بیعت نہیں ہوگی, بھری مسجد میں سب کے سامنے ہوگی. بھری مسجد میں سب کے سامنے ہوگی. مولا علی گھر سے نکلے, مسجد میں تشریف لائے, مدینہ کی گلیاں بھری ہوئی, مسجد النبوی بھری ہوئی, منبر کے پاس آ کے کھڑے ہوئے. کہا کہ میری شرطیں سنو. کہا یا علی ہمیں منظور ہے. کہا نہیں, پھر سنو. کتاب خدا پہ عمل کروں گا, سنت رسول پر عمل کروں گا, سیرت شیخین پر عمل نہیں کروں گا. کہا یا علی ہمیں منظور ہے.
علی نے اپنا ہاتھ دیا, مجمع نے علی کے ہاتھ پر بیعت شروع کی. آئے ہائے آصف بھائی, مجمع نے علی کے ہاتھ پر بیعت شروع کی. وہ یہ مجمع نہیں تھا جو میرے سامنے بیٹھا ہے, وہ یہ مجمع نہیں تھا جو میرے سامنے بیٹھا ہے. اس مجمع نے نہ گھر بدلا نہ در بدلا, یہ وہی بیٹھا رہا. علی نے ہاتھ دیا, وہ ہاتھ علی کے ہاتھ پر بیعت کرنے لگے جو علی سے پہلے تین ہاتھوں پر بیعت کر چکے تھے. اس ہاتھوں نے علی کے ہاتھ پر بیعت شروع کی. اب یہ نہ کہیے گا کہ یہ علی کی بیعت ہو رہی تھی, بلکہ یہ شیطان کی بیعت ٹوٹ رہی تھی. توجہ چاہتا ہوں عزیزان محترم. اب مولا علی نے ابا کے دامن گردانے, ممبر پر چڑھے, تین سیڑھیاں, ایک عرشہ, عرشہ ممبر پر رسول اللہ بیٹھتے تھے. مولا علی نے پہلی سیڑھی پر پیر رکھا, دوسری سیڑھی پر پیر رکھا, تیسری سیڑھی پر پیر رکھا, یعنی اپنے سے پہلے دور کی تینوں خلافتوں کو اپنے پیروں تلے روندتے ہوئے. ممبر پر آئے اور عرشہ ممبر پر آ کے بیٹھے جہاں رسول اللہ بیٹھتے تھے, وہیں آ کے بیٹھے جہاں رسول اللہ بیٹھتے تھے. کسی جلے بھنے نے, ہائے ہائے بھائی سنیے گا, توجہ دیتا ہوں اصغر بھائی, کسی جلے بھنے نے کھڑے ہو کے کہا یا علی یہاں کہاں بیٹھ گئے, یہ تو محمد کی جگہ ہے. ٹاٹ کے جواب دیا, نادان تو اس لکڑی کے ممبر کی بات کر رہا, یہ قدم تو توشے محمد تک جائے. عزیزان محترم, میں اپنے بچپنے سے اس درگاہ عالیہ نجف ہند پہ آ رہا ہوں. انتظامات ہر سال بہتر سے بہتر ہو رہے ہیں, کمیٹیاں بدلتی رہتی ہیں, ہمیں یہ نہیں دیکھنا ہے کہ کون سی کمیٹی آئی کون سی چلی گئی. ممبر پر داگر بدلتے رہتے ہیں, فرش پہ مجمع بدلتا رہتا ہے, درگاہ کی کمیٹیاں بدلتی رہتی ہیں. نہیں بدلتا تو نام علی نہیں بدلتا. لہذا آپ سے گزارش ہے کہ انتظامات میں تعاون کیجئے. دور دور سے مومنین آئے ہوئے, قیامت کی گرمی ہے, سانس لینا دوبھر ہے, کوئی لاکھوں روپے دے تو اس گرمی میں کوئی گھر سے نہ نکلے. مگر یہ جہاں شمع ولایت جلتی ہے وہاں پروانہ ولایت اڑ کے چلے جاتا. عزیزان محترم, علی سے بیعت مانگی گئی, بیعت کا سائل علی کے دروازے سے خالی ہاتھ گیا. حسین سے بھی بیعت مانگی گئی,
بیعت کا سائل حسین کے دروازے سے بھی خالی ہاتھ گیا۔ جب 26ویں رجب سن 60 ہجری کو ولید کے دربار میں ولید نے کہا کہ حسین یزید کا یہ پیغام ہے، بیعت کرو، حسین نے کہا ولید، حسین اور یزید جیسے ننجس اور گندے کے ہاتھ پہ بیعت کرے؟ میں انکار بیعت کرتا ہوں۔ اور یہ کہہ کے حسین اٹھنے لگے تو ولید کے پہلو میں مروان بیٹھا ہوا تھا، مروان کہنے لگا ولید، اگر آج حسین یہاں سے بچ کے چلے گئے، اگر آج حسین یہاں سے بچ کے چلے گئے تو تو حسین کی گرد پاک کو بھی نہیں پا سکے گا، تجھے خون کا دریا عبور کر کے حسین تک پہنچنا پڑے گا، لہذا حسین کو یہیں پر قتل کر دو۔ ایک مرتبہ ولید کے دربار میں ایک آواز گونجی، اب بد کردار عورت کے بیٹے، اب بد کردار عورت کے بیٹے، کیا کہا تو نے؟ حسین اب بیعت کرے، اے مولا اس کو خرید کے اپنے چاہنے والوں کے حوالے کر دیجئے۔ کہا خرید کے کیا کریں گے؟ کہا ہم صبح قیامت تک اس کا منہ دکھاتے رہیں کہ یہ آیا تھا حسین کو خریدنے کے۔ عزیزان محترم، مجھ سے میرے دوستوں نے فرمائش کی ہے کہ پچھلے سال آپ نے حضرت عباس کے مصائب پڑھے تھے، اس سال آقا حسین کی رخصت پڑھتے تھے، بڑی قیامت کی رخصت ہے، بڑی قیامت کے مصائب ہیں۔ میرے دادا سرکار فخر الوائزین مولانا مرزا محمد طاہر صاحب علی اللہ مقامہ نے اپنے دونوں بیٹوں کو بٹھایا تھا، یعنی میرے والد خطیب اکبر مولانا اثر صاحب کو، میرے امی محترم خطیب العرفان مولانا اشواق صاحب، کہا تھا بیٹا کبھی امام حسین کی شہادت نہ پڑھنا، کبھی شہادت حسین نہ پڑھنا۔ تو میرے والد بہت چھوٹے تھے، ہاتھ جوڑ کے کہا کیوں بابا، شہادت حسین پڑھنے سے منع کیوں کر رہے؟ کہا بیٹا احترام شہادت امام حسین یہ کہ ذاکر ممبر سے زندہ نہ اترے، مجمع فرش سے زندہ اپنے گھر نہ جائے، تب تو شہادت حسین پڑھی جائے، ورنہ اشاروں کنایوں میں بات کرتے ہوئے گزر جانا۔ حسین بڑا مظلوم ہے نا، شہادت حسین نے مومنین کے کلیجوں میں آگ لگا دی۔ جسے دنیا کی کوئی شے بجھا نہیں سکتی ہے، ہائے حسین صبح سے لے کے شام تک لاشیں اٹھاتے رہے، مولا آپ کو کربلا لے جائے انشاءاللہ، جا کے دیکھیے ہر مقام موجود ہے، مقام علی اکبر بھی ہے، مقام علی اصغر بھی ہے، عباس کا دہنا بازو کہاں کٹا، بایا بازو کہاں کٹا، قاسم کہاں زخمی ہو کے گرے،
آپ کا مولا صبح سے لے کے شام تک 71 لاشوں کو حسین نے خود اٹھایا ہے، 71 لاشوں کو حسین غریب نے خود اٹھایا ہے۔ جب حر کے بیٹے کی روح نکلی اور حسین حر کے بیٹے کا سر اپنے زانو پر لیے بیٹھے تھے، صبح عاشور تھی، اپنے مولا کی بے کسی سنیے گا، حر کے بیٹے کی روح گلشن جنت کو پرواز کر گئی، حر نے ابا کے دامن گردہ میں آستینیں چڑھائی، حر بیٹے کی میت اٹھانے کے لیے جھکا۔ حسین نے کہا حر کیا کر رہے ہو؟ کہا مولا لاشا اٹھانا چاہتا ہوں۔ کہا مولا لاشا اٹھانا چاہتا ہوں۔ کہا اور اگر بیٹے کی میت تم اٹھاؤ گے تو حسین کاہے کے لیے آئے؟ اور پھر عجب جملہ کہا آپ کے امام نے، کہا کہیں باپ بھی بیٹے کا لاشا اٹھاتا ہے؟ تمہارے بیٹے کی میت ہم اٹھائیں گے۔ میں کہوں گا اور شرط وفائی ہے کہ عصر عاشور کو آ جانا جب حسین علی اکبر کی میت اٹھا رہے ہو۔ ہر لاشے کو آپ کے امام نے خود اٹھایا ہے، صبح سے شام تک لاشے اٹھاتے رہے، کبھی لاش اٹھائی کبھی رو دیے، اسی شکل میں شاہ دن بھر رہے، ایک ایک لاش اٹھاتے رہے۔ خدا نہ کرے اگر کبھی آپ کو ایک میت اٹھانا پڑتی ہے تو اس کا بوجھ برسوں رہتا ہے۔ ہائے حسین، ہائے حسین، اللہ اللہ، اپنے مولا کی دو کسکیں سنیے، ابھی جلوس نہ لائیے گا جب تک ہم نہ کہیں، اپنے مولا کی دو کسکیں سنیے۔ حسین کے دل میں دو کسکیں تھی، ایک کسک یہ تھی کہ جب سے میں کربلا آیا ہوں کسی نے مجھے سلام نہیں کیا، روتے رہیے، رونے میں کمی نہ کیجیے گا، ذرا سنبھل کے روئیے، کئی امام زمانہ نہ بیٹھے ہو، اور بیویوں تمہارے پاس کئی بیوی فاطمہ نہ بیٹھی ہو۔ جب قاصد صغرا آیا، جب بی بی صغرا کا قاصد آیا، حسین میت کو رکھے ہوئے تھے، پشت خیمہ پر کسی نے حسین کو سلام کیا، حسین کو پشت خیمہ پر کسی نے سلام کیا، کہا السلام علیکم یا ابا عبداللہ۔ جس بستی میں آپ کو سب جانتے ہوں، جس شہر میں آپ کو سب پہچانتے ہوں، اگر کوئی آپ کو سلام نہ کرے تو آپ کے کلیجے پر چوٹ لگے گی نا،
کہ ہم کو پہچان کے بھی ہمیں سلام نہیں کر رہے. محمد الرسول اللہ سب کہتے تھے السلام علیکم یا ابا عبداللہ کو لے کے. کہا کہ بھائی تم کون ہو؟ کہا مولا میں قاصد صغرا ہوں. حسین سب جانتے تھے مگر پوچھا کہ یہ ہمیں کوفے والے کربلا والے سلام نہیں کر رہے ہیں، یہ میری بیٹی صغرا کا قاصد سلام کر رہا ہے. اب حسین نے اپنے دل کا درد بیان کیا، خالی وہ درد سن لو. حسین نے کہا کہ بھائی جب سے کربلا آیا ہوں، جب سے یہ حسین کربلا آیا کسی نے حسین کو سلام نہیں کیا. یہ کہہ کہ حسین نے نامے کو چاک کیا، خط کو نکالا. بابا اچھا وعدہ کر کے گئے تھے بابا، تم ابھی تک نہیں آئے بابا. بابا اب تو میرا بھائی علی اصغر بڑا ہو گیا ہوگا بابا. بابا جب میرا بھائی گٹنیوں چلتا ہوا آئے تو میری طرف سے پیار کر لینا بابا. میر انیس کہتے ہیں کہ حسین نے بچے کی میت کو اٹھایا اور علی اصغر کو پیار یہ کہتے ہوئے کیا کہ گواہ رہیو کہ باتوں سے جھومتا ہے حسین، گواہ رہیو کہ باتوں سے جھومتا ہے حسین، پھر ان کے بھائی کی آنکھوں کو چومتا ہے حسین. ایک کسک یہ تھی کسی نے مجھے سلام نہیں کیا. مشیت نے کہا میرے حسین اب پوری کائنات تمہیں سلام کرے گی. آج کونے کونے تو حسین پر سلام ہو رہا ہے، کوئی ایک دن کا سلام نہیں جوڑ سکتا. زری پر جو سلام ہو رہا ہے کربلا میں، خالی وہ نہیں جوڑ سکتے ایک دن کہاں. اور پھر گاؤں میں، بستیوں میں، شہروں میں، گھروں میں السلام علیکم یا ابا عبداللہ. 1,24,000 نبوتیں ادب سے کھڑی ہوئی حسین کو سلام کر رہی ہیں. یا وارث آدم صفت اللہ، یا وارث نوح نبی اللہ، یا وارث ابراہیم خلیل اللہ، یا وارث موسیٰ کلیم اللہ، یا وارث عیسیٰ روح اللہ، یا وارث محمد حبیب اللہ، نبوتیں سلام کر رہی ہیں. ایک کسک یہ تھی بس تمام ہو گئی مجلس. ایک اور کسک سن لیجیے اپنے مولا کی. جب علی اصغر کی میت دفن کر چکے تو سر جھکائے ہوئے آہستہ آہستہ خیمے کے دروازے پہ آ کے کھڑے ہوئے. زینب کبریٰ نکلی، بہن نے بھائی کو دیکھا، بھائی نے بہن کو دیکھا، حسین کچھ بولتے نہیں. زینب آگے بڑھی، بھائی کے چہرے کو دیکھا، کہا ماں جائے بولتے کیوں نہیں. ایک مرتبہ سر اٹھایا، کہا زینب میری ڈوڑی پر سناٹا ہو گیا. بہن میری ڈوڑی پر سناٹا ہو گیا، میرا عباس بھی مارا گیا، میرا اکبر بھی مارا گیا. ہاں یہ دل کی کسک زینب سے کہی. مشیت نے کہا میرے حسین اب کبھی تمہاری ڈوڑی پر سناٹا نہیں ہوگا، اب کبھی تمہاری ڈوڑی پر سناٹا نہیں ہوگا حسین. حسین تمہارے نام پر جہاں مجلس ہوگی وہی مجمع آئے گا. اللہ اللہ. بہن سے کہا بہن لباس کوہنا لا دو. زینب لباس کوہنا لے کے آئی، لباس کوہنا کو پارا پارا کیا، زیب تن کیا، سید سجاد کے پاس شانہ ہلایا، وصیتیں کی. وصیتیں کر کے اٹھنے لگے، کہا سید سجاد جب قید سے چھوٹ کے مدینے جانا تو میرے شیعوں کو میرا سلام کہتے ہیں. کہنا جب ٹھنڈا پانی پینا
تو میری پیاس کو یاد کر لینا، ناؤ مجدھار میں ہے شور تلا تم جانو، نہ خدا جاتا ہے گھر جانے اور اب تم جانو، حسین مقتل میں آئے قیامت کا جہاد کیا، آسمان کو دیکھا تلوار نیام میں رکھی، ایک تیر آیا پیشانی پہ لگا، ایک نیزہ آیا پہلو پہ لگا، ایک تیر سینے پہ لگا، سیلاب نکلی، ارے میرا بھیا، ارے میرا بھاجایا، ارے میرا